ورلڈ ٹی وی سب پہ نظر اندر کی خبر حکومت کو ایک اور چیلنج اپوزیشن لیڈر شہباز شریف نے کہا کہ تمام اپوزیشن جماعتوں سے مل کر بجٹ منظور نہیں ہونے دیں گے حکومت بجٹ منظور کرانے میں کامیاب ہوگی یا نہیں اسی پر بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں رہنما تحریک انصاف شوکت بسیرا جی بہت شکریہ شوکت صاحب آپ کا ہمیں جوائن کرنے کا تو شوکت صاحب آپ بتائیے گا کہ پی ڈی ایم حکومت کے لیے خطرہ بن سکتی ہے دل کو بہلانے کو خیال اچھا ہے ہر بجٹ سے پہلے یہی بڑکے ہوتی ہیں ہم بجٹ پاس نہیں ہونے دیں گے بجٹ بھی پاس ہوگا حکومت وقت بھی پورا کرے گی اور یہ بھی اسی تنخواہ پہ کام کریں گے یہ پہلے ذرا آپس کے معاملہ ٹھیک کر لیں بعد میں کسی اور کو یہ ایسی باتیں سنیں ابھی ہمیں جوائن کیا ہے پیپلز پارٹی کے سینیٹر بہرامن تنگی نے جی سر بتائیے گا شہباز شریف اپوزیشن کے ساتھ مل کر حکومت کو ٹف ٹائم دے سکیں گے دیکھیں میری بات سنیں اپوزیشن کا رول یہ ہوتا ہے کہ جب بھی کوئی ایسا کام حکومت کرتے ہیں کہ وہ عوام دشمن ہو وہ ملک دشمن ہو وہ ادارہ دشمن ہو تو میرے خیال میں اپوزیشن کی ایک رسپانسبلٹی مارل اور پولیٹیکل بنتی ہے کہ وہ اس حکومت کو منع کرے اور ہم سمجھتے ہیں کہ اس بجٹ میں عوام کو کوئی ریلیف نہیں دیا تین سالوں سے سلیکٹڈ پرائم منسٹر بار بار کہہ رہے کہ میری حکومت میں غریب عوام خوش ہوں گی ان کی زندگی میں خوشحالی آئے گی ان کو میں ریلیف دوں گا لیکن آپ دیکھ رہے ہیں کہ اس بجٹ میں کوئی ریلیف نہیں دیا گیا بلکہ عوام کو لنگرہانوں کے بہانے قطاروں میں کھڑا کر کے بھکاری بنا رہے ہیں تو یہ ایک اپوزیشن کی ذمہ داری بنتی ہے کہ وہ کوشش کرے کو پاس ہونے نہ دے لیکن پھر بھی اگر اس کی اکثریت ہے اور وہ مطلب کہ کڑے ہو کے ایڈوائزر کو بھی گنے اور اکثریت کو مطلب کہ وہ اکثریت ثابت کرنے کی کوشش کرے لیکن اپوزیشن کی مورل پولیٹیکل اور پروفیشنل رسپانسبلٹی ہے کہ وہ عوام کو ملک دشمن بجٹ پاس ہونے نہ دے اب بات کرتے ہیں مسلم لیگ نون کی رہنما شائستہ پرویز سے جی بتائیے گا کہ شہباز شریف اپوزیشن جماعتوں کے ساتھ مل کر حکومت کو ٹف ٹائم دے سکیں گے یا نہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم دیکھیں جو شہباز صاحب کا سٹیٹمنٹ ہے اور تمام اپوزیشن کا مشترکہ یہ فیصلہ ہے کہ ہم پوری اپنی حتی الامکان کوشش کریں گے کہ یہ عوام دشمن بجٹ پاس نہ ہو اور جو بھی کر سکے اپنی پہنچ سے وہ کریں گے انسان کوشش ہی کر سکتا ہے وہ ہم پوری کریں کیا حکومت کے پاس اتنے اعداد و شمار ہیں کہ بجٹ پاس نہ ہونے دیں دیکھیں کوشش کریں گے کیونکہ ان کے لوگوں کو بھی چاہیے کہ وہ ساتھ دیں اپوزیشن کا آفٹر آل انہوں نے اپنے حلقوں میں دوبارہ جانا ہے اور کس منہ سے جائیں گے عوام میں اور ان کو کیا کہیں گے کہ انہوں نے یہ بجٹ میں حکومت کا ساتھ دیا ہمارے ساتھ اس وقت موجود ہیں شاہزیب بگٹی جو کہ ایم این اے ہیں شاہزیب صاحب آپ یہ بتائیے گا کہ شہباز شریف کے بیان پر آپ کیا کہیں گے بسم اللہ الرحمن الرحیم دیکھیں لیڈر آف دی اپوزیشن دیکھ لیں کیونکہ ہمارے ٹریجری بینچز کے پاس تو ظاہر ہے میجورٹی ہے تو حکومت ہے نا اگر میجورٹی نہیں ہوتی تو شاید وزیر اعظم اپوزیشن کا ہوتا دیکھیں مجھ سے بہتر تو لیڈر آف دی اپوزیشن بتا سکیں گے کہ کس بنا پہ انہوں نے یہ سٹیٹمنٹ دی ہے اگر ان کی طرف ٹریجری بینچز کے کوئی حکومت کے اپنے لوگ اگر رابطے میں تو میں نہیں کہہ سکتا ہوں ادروائز نمبرز کی جہاں تک بات ہے تو وہ گورنمنٹ کے پاس واضح ہیں اے ون ٹی وی سے فی الوقت اتنا ہی مزید خبروں سے باخبر رہنے کے لیے دیکھتے رہیے اے ون ٹی وی ورلڈ ٹی وی سب پہ نظر اندر کی خبر